مصطفى مصطفى خاتم المرسلين يا رحمة للعالمين تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو کجا من کجا الہام جامع ہے تیرا قرآن امام ہے تیرا منبر تیرا عرش بری یا رحمت للعالمین تو کجا من کجا تو کجا من کجا رب عالم نے تجھ کو بلایا وہاں میرا نے تجھ کو بلایا وہاں رب عالم نے تجھ کو بلایا وہاں جس جگہ پر کسی کو بلایا نہیں ایک جلوے نے موسیٰ کو بے خود کیا ایک جلوے نے موسیٰ کو بے خود کیا لامکا پر بھی تو دگمگایا نہیں سیدی یا رسول اللہ سیدی یا حبیب اللہ سیدی یا رسول اللہ سیدی یا حبیب اللہ ان سے معراج کی شب یہ حق نے کہا یوں تو پیارے ہیں مجھ کو سبھی انبیاء مجھ کو تیری قسم تجھ سے پہلے یہاں مجھ کو تیری قسم تجھ سے پہلے یہاں میرے محبوب کوئی بھی آیا نہیں سیدی یا رسول اللہ سیدی یا حبیب اللہ سیدی یا رسول اللہ سیدی یا حبیب اللہ دو کریموں کی ناصر ملاقات ہے دو کریموں کی ناصر ملاقات ہے دو کریموں کی ناصر ملاقات ہے اس قدر محترم شب معراج ہے اتنا امت سے سرکار کو پیار ہے لامکاں پر بھی ہم کو بھلایا نہیں سیدی یا رسول اللہ سیدی یا حبیب اللہ نوری محفل پہ چادر تنی نور کی نور پھیلا ہوا آج کی رات ہے چاندنی میں ہے ڈوبے ہوئے دو جہاں کون جلوہ نما پر دھوم ہے
کاش وقت لائے خدا سب مدینے چلے لوٹنے رحمتوں کے سفینے چلے صدقے طیبہ کی جانب سفینے چلے میری سائن دعا آج کی رات ہے نور امیدوں کی دنیا ساتھ لے آیا دعاؤں کی قبولیت یہ ہاتھوں ہاتھ لے آیا خدا نے نا خدائی کی خود انسانی سفینے کی کہ رحمت بن کے چھائی بارہویں شب اس مہینے کی ازل کے روز جس کی تھوم تھی وہ بارہویں شب ہے جو قسمت کے لیے مقسوم تھی وہ بارہویں شب ہے جہاں میں جشن صبح عید کا سامان ہوتا تھا ادھر شیطان کتنا اپنی ناکامی پہ روتا تھا بہر سو نغمائے صلی علی کنجا فضاؤں میں خوشی نے زندگی کی روح دوڑا دی ہواؤں میں سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے اتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو شریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے محمد سید الکونین والثقلین محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجم مولا یا صل سلم دائما آباد علی حبیبك خیر الخلق کلهم ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بدلاؤ تو کیسے ہیں ہم عرض کی جبریل نے اے شاہدی اے محترم آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے آقا مک چند بدر شاہ شانی مجھے چند کے لات نورانی کالی زلف تیب مستانی مخمور رکھی ہمت بھریاں سبحان اللہ ما اجمل کا ما حسن کا ما اکمل کا کتھ میرے علی کتھ تیری سنا گستاخ کی کتھ جاڑیاں پری پیکر لالا رخ سارے سراپا فتے دل بھوت شب جائے کہ من بودم دو چشم نر کسی نشرا کہ مازا دل بسر خانا دو زلف امبری نشرا کے واللیلی زائد شاہ
حسین و مہجبین و نازنین جو تو بہت سے ہیں مگر کوئی میرے سرکار جیسا ہو نہیں سکتا نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ میری مولا یا صلی وسلم دائما آبادا على حبيبك خير الخلق كلهم اسی محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے کہ ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی هو الحبیب الذی ترجا شفاعته لکل حول من الاحوال مولا يا صلي وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم يا إلهي هر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو جب بڑے مشکل شہد مشکل کشا کا ساتھ ہو یا الہی رنگ لائے جب میری بے باکیاں ان کی نیچی نیچی نظروں کی حیا کا ساتھ ہو یا الہی نامائے اعمال جب کھلنے لگے عیب پوشے خلق ستار خطا کا ساتھ ہو یا ربی بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على النبي واهل البيت كلهم تنم فرسودا جا پارا زہجرا یا رسول اللہ یہ پارسی کا سب سے مشہور کلام ہے مولانا عبد الرحمن جامی رحمۃ اللہ علیہ وہ کہتے ہیں میرا دل جو ہے یا رسول اللہ آپ کے ہجر کی وجہ سے بالکل کمزور و نازک ہو دلم بشمر تھا آپ آنا زیس میں یا رسول اللہ اور یا رسول اللہ گناہوں کی وجہ سے میرا دل جو ہے نا بالکل حالت مرگ میں بشمردہ ہے یا رسول اللہ تنم فرسودا جا پارا زہجرا یا رسول اللہ دلم پشمردہ وارا زیسیا یا رسول اللہ چون سوئے من گزراری منے مسکین سے ناداری یا رسول اللہ اگر آپ کا گزر اس طرح سے غلطی ہو جائے میری طرف کرانا ہو جائے تو میں کیا عشق کر سکتا ہوں سوائے اس بات کے کیا ہے وہ چون سوئے من گزراری من مسکین سے ناداری فدائے نقش نالینت اونم جا یا رسول اللہ سنا
تشریف لاتے ہیں میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ فدائے نقش لالت کنم جا یا رسول اللہ ذکر دا خیش حیران سیاہ شد روح سے اسی عالم کہتے ہیں کہ مجھ سے بدعمالی ہوتی جا رہی اور بدعمالی کی میرا چہرہ جو ہے سیاہ ہوتا جا رہا ہے کالا ہوتا جا رہا ہے بدعمالیوں کی وجہ سے حالانکہ وہ بڑے عاشق رسول اور نیک صالح شخص تھے لیکن اپنی عاجزی کا انتظار کر رہے ہیں جو بھی نیک اور صالح ہوتا ہے نا کبھی اپنے نہ حج کا بتاتا ہے نہ عمرے کا بتاتا ہے نہ کوئی اور بات بتاتا ہے میں نے یہ کیا صدقہ دیا فلاں کیا تو یہ کچھ بھی نہیں نیک آدمی ہوگا وہ ہمیشہ اپنے آپ کو انتہائی گنہگار ہی کہتا رہے گا میں کچھ بھی نہیں جی میں کچھ بھی نہیں کوئی اوقات نہیں میں نے کما میں نالائق بس یہ اللہ کا فضل ہے وہ لاج رکھ لیتا ہے یا وہ چھپا لیتا ہے بدوں کا انداز ذکر دا خیش حیرانم سیاہ شد روز اسیانم پشیمانم پشیمانم پشیمان یا رسول اللہ زنجیرے تو دل بستم نمی گویم کے من ہستم سخن دا یا رسول اللہ چوبازوے شفاعت را کشائی برگناہ گارا محروم جامیرا درا یا رسول اللہ یا رسول اللہ کرم فرمائیے یا رسول اللہ کرم فرمائیے یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسمع قولنا اننی فی بحر ہم مغرق خُزِيَدِ سَهِلَّنَا أَشْقَالَنَا يَا رَسُولَ اللَّهَ كَرَمْ فَرْمَائِيَ اپنے روزے پر مجھے بلوائیے اپنے روزے پر ہمیں پنجتن کا صدقہ دیجئے رسول کام میرے بگڑے بھی بنوائیے کام میرے بگڑے بھی بنوائیے التجا محمود کی سن لیجئے اس کو بھی روزے اب بلوائیے اس میری ہو سنگے در تمہارا یا رسول اللہ جبھی میری ہو سنگے در تمہارا یا ہے ایک جینے
چھوٹ جائے روٹ جائے کچھ نہیں پروا نہ چھوٹے ہاتھ سے دامن تمہارا یا رسول اللہ التجا ہے میری ان
کی فہرست میں میرا بھی نام ہو جن کا روزانہ جانا مدینے میں ہے اب تو بس یہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھوں بلا لو پھر مجھے اے شاہ بحروں پر مدینے میں میں پھر روتا ہوا آؤں تیرے در پر مدینے میں مدینے جانے والوں جاؤ جاؤ فی امان اللہ کبھی تو اپنا بھی لگ جائے گا بستر مدینے میں بلا لو ہم غریبوں کو بلا لو یا رسول اللہ پے شبیر و شبر فاطمہ حیدر مدینے میں اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھوں جالیاں دیکھوں کے دیواروں دروں پاؤں میں ہم اپنی بازو نگاہ سے میں کیا کیا سے میں کیا کیا دے شکر ہی کر سکتے ہیں الحمدللہ الحمدللہ اپنی معذور نگاہوں سے میں کیا کیا دیکھوں میرے مولا میری آنکھیں مجھے واپس بن جائے میں اتنا دیکھوں رحمت برس رہی ہے محمد کے شہر میں رحمت برس رہی ہے محمد کے شہر میں ہر شے میں تازگی ہے محمد کے شہر میں ایسا لگا کہ سامنے خود آ گئے محمد کے شہر میں دولت سکون کی ہر جگہ ہم ڈھونڈتے رہے آخر یہ مل گئی ہے محمد کے شہر میں ہر سمت آ رہی ہے سیم
مچی ہے محمد کے شہر میں آتے ہیں بخشوانے گناہوں کو گناہگار قسمت بدل رہی ہے محمد کے شہر محمد کے شہر میں محسوس ہوا ہے یوں مجھ کو کہ شہر نور میں بیٹھا ہوں محسوس ہوا ہے یوں مجھ کو کہ شہر نور میں بیٹھا ہوں کیا نور کی مسجد نبوی میں بیٹھا افطار میں دسترخوان سجے سحری کی رونق کیا کہنا جنت کی ہوائیں چلتی ہیں مسجد نبوی میں نظریں ہیں گنبد خضرا پر ہاتھوں میں کھجور مدینے کی نظروں میں گنبد خضرا ہے ہاتھوں میں کھجور مدینے کی افطار کی گھڑیاں آئی ہیں افطار کی گھڑیاں آئی ہیں بیٹھا ہوں مسجد نبوی میں پلاش سے 1400 سال پہلے کا مسجد نبوی شریف کا منظر نامہ کہتے ہیں حضور اپنے ممبر نور پر جلوہ فرمائے اس عالم میں دیکھیں ایک سنت علی ایک سنت عمر صدیق ادھر عثمان ادھر ان جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا دیوانی ہے دنیا بن دیکھے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا مدینے جانے والے مدینے چلے گئے پہنچ گیا اب مدینہ لوٹ رہا ہے کیا پانی ہے اس میں پیش کر رہا ہوں عاشق رسول حضرت مدینہ سے لوٹ مدینہ سے لوٹنا کسی عاشق سے پوچھئے طیبہ سے لوٹنا کسی عاشق سے پوچھئے ایسا لگے کہ روح بدن سے گزر گئی جو لمحے تھے سکون کے سب مدینے میں گزار آئے وطن میں ہے دل مسکر تجھے کیسے قرار آئے جو بس وہ بستی اہل دل کی اور دیوانوں کی بستی ہے جائے گئے جگہ خیرت نازا خدا من تار تار آئے خزاں کو حکم ہے داخل نہ ہو طیبہ کی گلیوں میں اجازت ہے نسیم آئے صبا آئے ہم مدینے سے اللہ کیوں آ گئے ہم مدینے سے
اللہ کیوں آ گئے قلب حیرہ کی کس کی وہی رہ گئی دل وہی رہ گیا جاں وہی رہ گئی ہم اسی در پہ اپنی جبھی رہ گئی اللہ اللہ وہاں آ درود و سلام اللہ اللہ وہاں آ سجود و قیام اللہ اللہ وہاں آ وہ کیف دوا وہ صلاۃ سکون آفری رہ گئی مرنے کے بعد میرے پوچھے کوئی تو کہنا وہ نعت پڑھ رہا ہے دربار مصطفیٰ میں رحمت کا در کھلا ہے دربار مصطفیٰ میں بن مانگے مل رہا ہے دربار مصطفیٰ میں میں نعت پڑھ رہا تھا سرکار سن رہے تھے راز اب کھولا ہے دربار مصطفیٰ میں اب جو شعر پڑھے وہ عتیق رائے پوری اس کے ذریعے اب جو کلام اب جو شعر پیش کروں اعجاز رحمان وہ کہتے ہیں کیا اب بھی میرے رب کا مجھ پر کرم نہ ہوگا کیا اب بھی میرے رب کا مجھ پر کرم نہ ہوگا اب تو میں آ گیا ہوں دربار تو میں آ گیا ہوں دربار مصطفیٰ میں جو کلام کہے گئے تھے اس کے علاوہ بھی دو کلام میں مختصر کر دیے بس اور اب جو ہے وہ ایک کلام دو کلام رہ گئے درود و سلام رہ گئے اور ایک کلام میں نے پڑھنا اور فاروق اعظم رحمۃ اللہ علیہ رضی اللہ تعالیٰ کی نبوت ہے وہ پیش کر دوں آئیے آپ کلام پیش کر دیں پھر اس کے بعد جو ہے درود و سلام پڑھیں دوسرا مائک آن کرو یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ماہ میلاد ایک بزم سجا جائے عید آئی ہے تو
مشورہ دیجئے نبیوں سے کہا یوسف نے مشورہ دیجئے نبیوں سے کہا یوسف نے کیسے اب آنکھ محمد سے ملائی جائے کیسے اب آنکھ محمد سے ملائی جائے نہ پلاؤ اے طبیبو نہ پلاؤ اور شربت ہمیں تصویر رک جا نہ دکھائی جائے عید آئی ہے تو پھر عید منائی کاش سرکار ہمیں حشر میں کہہ دے حاکم ہم یہ چاہتے ہیں ہمیں نعت سنائی جائے ہم یہ چاہتے ہیں ہمیں نعت سنائی مولا علی خواجہ گئے پھر ایک مولا علی کے پاس ایک دو دوش ہے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں تو پنج تن کا غلام ہوں میں تو پنج تن کا غلام ہوں میں فقیر خیر انام ہوں میں غلام ابن غلام ہوں میرے جد بھی ان کے غلام تھے میں بھی ان کے در کا غلام ہوں میں تو پنج تن کا غلام ہوں مجھے عشق سرو و سمن سے ہے مجھے عشق سارے چمن سے ہے مجھے عشق ان کی گلی سے ہے مجھے عشق ان کے وطن سے ہے مجھے عشق ہے تو علی سے ہے حسن سے ہے مجھے عشق ہے تو حسین سے مجھے عشق شاہ زمن سے ہے میں تو پنج تن کا غلام ہوں بیاں بندوں سے کیا ہو مرتبہ فاروق اعظم کا ہے یار غار محبوب خدا فاروق اعظم کا صحابہ میں ہے افضل حضرت صدیق مرتبہ ہے ان کے بعد اعلیٰ مرتبہ فاروق اعظم کا وہ ان کو دیکھتے ہی راہ قطرہ کر نکل جاتا نہ کر سکتا تھا شیطان سامنا فاروق اعظم کا کسی کمزور پر سختی نہ کر سکتا تھا زور
اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی اہل وفا کے دل کا سہارا علی علی دنیا کے سب سے اعلیٰ تمہارا علی علی ایک کیف ایک سرور سا رہتا ہے رات دن جب سے ہوا ہے ورد ہمارا علی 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 آزم یہ مغفرت کی ہے مغفرت کی سند ہے ہمارے پاس ہم ہیں علی کے اور ہمارا علی علی غوث اعظم بمنے بے سر و ساماں مدد قبلائے دی مدد گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا ناقصار پیر کامل کاملا رہنما تجلی بار ہے صلی علی مرقد معین ان کا ہے محبوب جہاں ذیشان علی عثمان حجمیری میرا بگڑا بخت سوار دو میرے خواجہ سب کو نواز دو تیری ایک نگاہ کی بات ہے میری زندگی کا سوال ہے میری زندگی کا سوال ہے میں کیوں نہ فرید فرید کہوں میں کیوں نہ تیری چوکھٹ چوموں ہے تیرا در جنت کا در آباد رہے تیرا پاک وطن اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید مالوت کی گھڑی جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام ان کے مولا کے ان پر کروڑوں درود ان کے اصحاب اتنا حضرت غسلوارا پر خاجگان چشتیاں پر از تو فیلے غوث اعظم گنج بخش فیض عالم صدقہ سلام علیکہ اشرفی شہدا تمہارا کر کے دنیا سے کنارا رکھتا ہے تم سے سہارا لو خبر جلدی خدارا یا نبی سلام علیکہ
مولود کی گھڑی ہے چلو آمینہ کے گھر پر چلو آمینہ کے گھر پر اے خلد کی بہاروں سرکار آ گئے ہیں صلی اللہ پکارو سرکار آ رہے ہیں اے خلد کی بہاروں سرکار آ رہے ہیں جو مانگنا ہے مانگو جو لینا ہے سو لے لو جو لینا ہے سو لے لو کے تاجداروں سرکار آ رہے ہیں آمین اللہ رب العالمین اللہم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا مولانا محمد كما تحب وترضى بها الصلاة والسلام اللهم انا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة لي ولوالدي ولأساتذتي ولمشايخي ولجميع المؤمنين والمؤمنات في الدين والدنيا والآخرة اللهم اغفرهم كما ربياني صغيرا إله كريم باشاب عندنا بعد جهد بهاك يسر كنت بارك علي مشرف قبولي لطاف الماء اسك سوام على أقرب تيري مهبول نبي كريم محمد مشتبه خاتم الانبياء محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بارك اسك نام لاکھوں کروڑ ڈاکٹر عبد السلام کے ساتھ پیش کرتے ہیں قبول فرما تمام بھی اکرام علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کرتے قبول فرما حضور کے بعد میں اجداد ازواج اختیارات معظم علی بیت اظہار صاحب اکرام صحابیہ تابعین تبع تابعین ائمہ مجددین پیران اسلام صوفی اکرام علی اکرم سید الشہداء سید نامی حمزہ مصعب بن عمیر عبد الرحمن جاش علی شو سلطان مستری بصری عبد اللہ شاہ غازی بصری اعظم تقی داد علی اجمیر خواجہ غیر نواز خواجہ سوار اور خواجہ مشکل باوی الدین بن شرفی نے مقتول سلطان کی سنانی حضرت طاہر عبدین الگیلانی حضرت خواجہ قطب الدین مفتی ارکا کی حضرت صاحب اللہ الدین کلیری حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء اور میرے والد حسن بالخصوص ہمارے شام بھائی کے والد کی روح کو پیش کرتے ہیں کہ چچا کی روح کو چچی کی تایا کی روح کو اور کہ دادا دیدی کو پیش کرتے ہیں قبول فرما عدنان صاحب کی روح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما حضور کی امت کو امت مسلمہ کو پیش کرتے ہیں قبول فرما ہمیں دین کی دنیا کی آخرت کی بھلائیاں نعمتیں خوشیاں عطا فرما دارین کے ساتھ عطا فرما ان بزرگوں کا فیض عطا فرما مکان مکین حاضرین سب پر کرم فرما صاحب خانہ کی جان مال عزت آبرو رزق کاروبار اولاد میرے مالک سب کو برکتیں اور رحمتیں عطا فرما میرے مالک ان تمام حلال طیب باطل مقدار میں رزق عطا فرما اس برکت سے رحمتیں عطا فرما میرے مالک اس محفل کی برکت سے اس گھر میں کو ہر طرح کے تکلیف سے شر سے میرے مالک محفوظ فرما میرے مالک کوئی بھی اثرات ہوں ان کو اپنے کرم سے اور فضل سے ان بزرگوں کی سب مزدور فرما اس گھر کو خوشیوں کا دیوارہ بنا دے خوشیوں کی لہر عطا فرما میرے مالک اس گھر کو تر و تازہ کر دے میرے مالک کرم فرما رحم فرما فضل فرما دے میرے مالک حضور کا سب عطا فرما ہم سب پر کرم و فضل کے حسائے فرما میرے مالک کرم فرما رحم فرما جو احباب موجود ہیں تمام کے دامن کو مراد اس پر تمام بیماروں کو صحت سلام تشریف عطا فرما اپنی مقصر خلاصی عطا فرما ہم تمام پر کرم اور فضل فرما میرے مالک جتنے احباب یہاں تشریف فرما حاضر ہیں یعنی جو بچیاں شادی کی ان کو پہنچ کے نیک سال رشتے عطا فرما جو شادی شدہ ہیں میرے مالکوں کو نیک سال ضروریت عطا فرما نیک اولاد عطا فرما جو بیٹوں کی خواہش مند ہیں بیٹے عطا فرما جو بیٹیوں کی خواہش مند ہیں بیٹیاں عطا فرما میرے مالک اس کی برکت سے میرے مالک جو صاحبان اولاد ان کی اولاد کو میرے مالک آنکھوں کی ٹھنڈک بنا میرے مالک ہمیں اپنے بزرگوں کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا آنے والی نسلوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا میرے مالک ہم تمام تو میرے مالک آسودگی عطا فرما سرشاری عطا فرما ذہنی جسمانی روحانی قلبی ہر طرح کی راحت اور قوت عطا فرما صحت عطا فرما عالم اسلام خیر پاکستان خیر فرما پاکستان کی نظریاتی جغرافیائی سرحد و حفاظت فرما اس میں وسعت عطا فرما میرے مالک اس کو مضبوط فرما اس کو اسلام قلعہ ہمیشہ بنائے رکھ میرے مالک
میرے مالک دشمنوں کی نظریں اس پر ہمیشہ میرے مالک کی طاقت کا قوت عطا فرما شام کے فلسطین کے مسلمانوں کی مدد اور نصرت فرما میرے مالک ہماری لاج رکھ لے ہمارے اٹھے ہوئے آپ کو خالی نہ پھیر میرے مالک ہمارے بھائی ہماری بہنیں جتنے احباب یہاں تشریف فرما دلوں میں جتنی تمنا ہے سب کو پورا کر دیا جو حق میں بہتر ہوتا فرما جو حق میں بہتر نہ ہو اس کی خواہش ہمارے دلوں سے نکال دی ہمارا خاتم خیر ملی پاک کے سر سے شرما سے پیرامل فرما میرے مالک شام کے لیے دعا کرتے ہیں میرے مالک بھائی کے لیے دعا کرتے ہیں دونوں کو آفی عطا فرما کرم فرما میرے بھائی کو میرے مالک ان کی دلی برادری بنی فرما دے کرم کر دے رحم فرما مدد فرما کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے بھلے درد پوری آزمر کے پس مجبور کی ایمان پہ بے موت مدینے کی گلی میں مدفن ہمارا سرکار کرموں میں نسایت عظمت سے ہماری دعاؤں کو مسجا فرما ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم جل من باب يا الله لا اله الا الله محمد رسول الله